45 روپے کے جی کرن ہو گیا آج میرا ادھر جے پور منڈی ایسا آپ نے آپ نے بھی دیکھا ادھر دیکھا نا وہ بولی اس میں لائیو پہ بھی ریکارڈ ہو گئی صاف ہے صاف شاید ایک ہوگی ڈیولا میں پچاس بابا چون پچپن چھپن چارو لیا چارو لیا ہاں چارو لیا چارو لیا ایک نمبر ہے ایک نمبر ایک نمبر چار پچاس پچاون باون چون پچپن چھپن ٹھاون ٹھاون انچاس سات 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 خچک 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 خچک
46 48 50 55 55 55 60 65 66 67 68 69 70 71 72 73 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 آج کتنا بھیجا انہوں نے ہائیسٹ مال 90 روپے 90 ہائیسٹ ہو گیا سب سے اوپر آپ کچھ گرو آپ کچھ باغ والوں کو میسج دینا چاہتے ہو ادھر دیکھو آصف بھائی مال بیچنا چاہیے کہ نہیں آج نہیں جیسا مال ویسا ہاں وہ تو صحیح بات ہے وہ ہم نے دیکھا ادھر